طرف نے محتاج نہیں. جناب باغ ذوالقرن ہیں پروانہ سے, آپ کی آمد ماشاء اللہ, اللہ اپنی سلامت رکھے. یقین ہے اس ہستی تو سارے سجن واقف ہیں, پڑھ رہے ہیں یقین اپنی ایمانداری والی حاضری پیش کر رہے ہیں. میں نہیں کہنا کہ سبحان اللہ, تسی آپ کروا دے تو سارے سنگی ساتھی کروان گے. میں جلدی اگلی محفل پہ پہنچ جاؤں گا, یقیناً آپ کا احسان ہے. اور شیخ سن لو,